मुस्तफ़ा भाई, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जिन अल्फाज का चुनाव किया। आई ऑल्सो टेक प्राइड इन यू। हमने भी आपको एज अ मेयर देखा है और हमें बड़ा उसके ऊपर फ़ख्र है। और ये काफ़ी साल पुरानी बात है, लेकिन यूथ था, यंग थे हम। मैं चेयरमैन MQM का, मैं राब्ता कमेटी का, मुस्तफ़ा कमाल साहब का, अनीस खान खानी साहब का, वोरा साहब का, मेरे रसीब साहब का, राब्ता कमेटी का, किचन कैबिनेट का बहुत शुक्रगुजार हूँ। इनके अल्फाजात का, इज़्ज़त एहतराम देने का मैं दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करता हूँ। देखिए जी, यहाँ सारा जो मकसद है, ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास जाना मेरा, उसका जो मेन रीज़न है नेशनल कॉज। उस नेशनल कॉज के अंदर कंसेंसस सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का होना बड़ा ज़रूरी है और सबका ऑन बोर्ड, ताकि पाकिस्तान जिस ट्रैक पे चल रहा है, जहां आपको थोड़ी इकोनॉमिकल रिलीफ मिल रही है, कम महंगाई की कम सतह पर हम हैं, स्टॉक एक्सचेंज चल रहा है, रोज़गार मिल जाए, पाकिस्तान आगे बढ़ जाए, उसमें सबकी कंट्रीब्यूशन बहुत ज़रूरी है। और मैं यहाँ किसी भी मुस्तफ़ा भाई मतलब से नहीं आया, आपको पता है। ना मैं किसी सियासी दफ्तर में, किले में जाता हूँ। जब मुफाद हो तो मैं रात को 4 बजे भी आ जाऊँ और मुफाद ना हो तो 4 महीने तक ना आऊँ। ये मेरी पर्सनैलिटी का हिस्सा नहीं है। मैं दोस्ती और दुश्मनी दोनों खुल के निभाता हूँ। मेरा और मुस्तफ़ा साहब का एक कॉमन नेचर का भी एक तरीक़ेकार है कि हम प्यार से बात करना भी जानते हैं, हम इज़्ज़त से भी बात करना जानते हैं, हम गले लगा के भी बात करना जानते हैं, हम हाथ मरोड़ के भी काम कराना जानते हैं। लेकिन कई दफ़ा मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट की जाती हैं अपनी रेलेवेंस के लिए पॉलिटिकल पार्टीज़ में। जो मैंने इनकी आगे रखा कि मैं बिलावल साहब से जब मिला तो वो बड़े रिसेप्टिव आदमी हैं, बड़ी पॉजिटिव अप्रोच है उनकी और उनकी बड़ी अच्छी ख्वाहिशात हैं। उसमें ब्लंटली मुझसे सवाल भी हुआ कि आपने हमारे हिसाब से क्या पाया, ऐसे ही मुस्तफ़ा भाई। तो मैंने उनको किसी झूठ और फरेब के बगैर बताया कि बिलावल साहब बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिसेप्टिव है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के, इंक्लूडिंग MQM। और MQM की अगर 22 सीटें हैं और MQM का एक मैंडेट है, तो हमें सबसे पहले तो सबका मैंडेट तस्लीम करना होगा। हमारा झगड़ा हो सकता है कि किसी का मैंडेट इतना है, किसी का इतना है, किसी का इतना है, ये डिबेट हम चलाते रहेंगे। लेकिन रोज़ बंदे मार देना, रोज़ इनोसेंट लोगों की लाशें गिरा देना, रोज़ धरने और प्रोटेस्ट करके गरीबों के साथ नाइंसाफ़ी करना, ये अब पाकिस्तान नहीं बर्दाश्त कर सकता। मैंडेट का मतलब ये नहीं होता कि आपने सिर्फ इलेक्शन ले लिया, अच्छी अच्छी बात करी, ज़रूरत पड़ी तो आप आ गए, आपने कहा जी आप हमें यहाँ सपोर्ट करते हैं, हम वहाँ सपोर्ट करते हैं। मैं समझता हूँ कि इनकी रिप्रेजेंटेशन के अंदर एक ब्रिज का किरदार है। वो मैं पूरी तरीके से अपनी पूरी 1% जो भी मुझे अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है वो कोशिश पूरी करूँगा, बगैर किसी मुनाफकत के, बगैर किसी मतलब के, कि इनकी मैंडेट का रिप्रेजेंटेशन में कन्वर्जन हो, चाहे वो सूबाई हो, चाहे वो फेडरल क्यों ना हो। और जब तक वो नहीं होगा तो आप सवाल कैसे करेंगे? कल जब हम वोट लेने जाएंगे तो मैं मुस्तफ़ा साहब से पूछूंगा, सर आपको वोट मिला था, आपने क्या किया? तो वो कहेंगे मेरे पास नुमाइंदगी नहीं थी। नुमाइंदगी का मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है और मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी का भी बड़ा दिल है इस मामले में। फेडरल गवर्नमेंट से भी हम एक मुश्तरका भी मीटिंग करेंगे और फेडरल गवर्नमेंट में भी बहुत सारे लोग अच्छी सोच और समझ के और पॉलिटिकल माइंड रखते हैं। उनको भी बताना होगा कि इनकी रिप्रेजेंटेशन ज़रूरी है। वो ज़रूरी इसलिए, वो शहर के लिए भी ज़रूरी है, मुल्क के लिए भी ज़रूरी है। किसी को इग्नोर किया नहीं जा सकता। इसी तरह इमरान खान साहब का भी जो मैंडेट है उसको भी हमें तस्लीम करना होगा, उसको रिस्पेक्ट देनी होगी। हमारी और उनकी सियासी मुखालफतें हो सकती हैं। टेररिज्म विंग की जहाँ हम बात करते हैं, उनको टेररिस्ट कहा जाता है उस पार्टी को, तो टेररिस्ट विंग से सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ इवॉल्व होकर निकली हैं। उसमें इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी में भी थे, वो भी इवॉल्व हो गई, वो डिस्कनेक्ट हो गई, उन्होंने भी अपनी सियासत की और कुर्बानियाँ भी बहुत दी। MQM के ऊपर भी ये लेबल लगा, उन्होंने भी अपना वो डिस्टेंस करके, इवॉल्व करके अपनी पॉलिटिकल सरगर्मियाँ की। नून लीग के अंदर भी मॉडल टाउन का वाक़या आपको याद है, वहाँ भी टेररिज्म विंग का इल्ज़ाम लगा, उन्होंने भी डिस्कनेक्ट किया। इसी तरह पावरफुल जब पार्टीज़ होती हैं, पॉपुलर होती हैं, तो उनमें ये विंग अच्छे और गंदे लोग सब आते हैं। पूरी पार्टी में सारे गंदे नहीं होते। उसके अंदर मैंने मुस्तफ़ा साहब की मौजूदगी में, खालिद मकबूल सिद्दीकी की मौजूदगी में एक और मुद्दा उठाया है कि इमरान खान साहब की ज़िंदगी को खतरात हैं और उनकी जान के ऊपर
सियासत करने की अगले 40 साल कोशिश की जा रही है, और उनकी बेगम साहिबा और उनके हवारी, जैसे हमने गुंडागर्दी की CM-शिप हम देख रहे हैं कि KPK जो है वो एक मौला जट की सियासत कर रहा है जो ज़्यादा देर नहीं चलेगी, उसको भी हमने आइडेंटिफाई किया है। इसी तरह मौलाना साहब का जो जायज़ डिमांड है जिसके ऊपर सब खड़े होते हैं, मैंने इनसे भी रिक्वेस्ट की है, और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब और मुस्तफा कमाल साहब ने मुझे कहा है कि हम भी जाके मौलाना साहब से मिलेंगे। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कल परसों में जाके उनसे मिलें, क्योंकि हमें उसका भी एक रास्ता निकालना है, और रास्ता निकलेगा भी और निकलना चाहिए भी और निकालेंगे भी, सब कंसेंसस के साथ। इसमें भी सारी पॉलिटिकल पार्टीज अपना रोल प्ले करेंगी। कोई अगर रिजर्वेशन है, कोई मसला है मौलाना साहब के बिल में या किसी और कोई वजूहत है, तो उसका भी तरीका उनको उस रिस्पेक्ट, उस मैंडेट, और जो उनका मैंडेट KPK में चोरी हुआ है उसके बावजूद जिस मुनज़्ज़म तरीके से वो चल रहे हैं, उसको अप्रिशिएट करके, रिस्पेक्ट करके, उसको भी हमें आगे लेकर उसको एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाना है। और हमेशा बातचीत से ही चीज़ें ठीक होती हैं। इस पॉलिटिकल पार्टीज़ की तगदौड़ में मैं कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नहीं छोड़ूंगा जाने में, चाहे वो सिस्टम के अंदर हैं या नहीं है। इसमें मजहबी पार्टियां भी हैं, इसमें TLP अगर वो जीन्स और च्युइंगम नहीं खाती है तो मैं उनके पास भी जाऊंगा। मेरा उनसे भी ताल्लुक़ है, मेरा जमात इस्लामी से भी ताल्लुक़ है, मेरा ANP से भी ताल्लुक़ है, मेरा चकदई साहब से भी ताल्लुक़ है, मेरा आप पार्टी से भी ताल्लुक़ है, मेरा मैंगल साहब से भी ताल्लुक़ है। अल्लाह की मेहरबानी है, मुस्तफा आपका शुक्रिया जो आपने लफ्ज़ किए कि, और इनमें से इलाके गैर में भी इत्तफ़ाक़न, मैं कराची का हूँ लेकिन हमारी आवाज़ बहुत जगह तक जाती है, तो ये सरदार जितने भी हैं वो भी सब मेरे सियासत के बगैर दोस्त हैं। और ये सब भी जब MQM के साथ हमारा टकराव था PTI का, और PTI में यहाँ आ नहीं सकती थी PTI, तब भी इन्होंने हमें बड़ा सपोर्ट किया। उसमें मैं भी होता था, इमरान भी होता था, और इन्होंने जो वादा किया या जो रास्ता दिखाया उसमें कभी कमी नहीं छोड़ी। एज अ मेयर ही सपोर्टेड अस इवन जब हम पॉलिटिक्स में नहीं थे। और एक और चीज़ जिसको आजकल हाईलाइट किया जा रहा है वो है 26वीं आईनी तरमीम। उसमें मैं बड़ी क्लैरिटी रखता हूँ, MQM बड़ी क्लैरिटी रखती है, और उसमें भी हम सबको बैठने की साथ ज़रूरत है। जब तक हम साथ नहीं बैठेंगे तब तक पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। और कोई भी चीज़ यहाँ मुल्क के अंदर ना परमानेंट होती है ना इम्परमानेंट होती है, ये बात याद रखिए सियासत के अंदर। 26वीं तरमीम के अंदर 239/5 एक आर्टिकल है जो आइन से बताता है, आइन और कानून के तहत, कि हमारे बनाए हुए कानून को, पार्लियामेंट के बनाए हुए कानून को कोई कोर्ट ऑफ लॉ ना क्वेश्चन कर सकता है, ना उसके ऊपर कोई डिसीजन दे सकता है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन कर सकता है। और बहुत इज़्ज़त एहतराम के साथ, क्योंकि मैं प्रो जुडिशरी भी हूँ, प्रो इस्टेब्लिशमेंट भी हूँ, और मैं उनमें से नहीं हूँ जो अंदर खाने गले मिलते हैं इस्टेब्लिशमेंट से और पैर पड़ते हैं और बाहर आके गाली देते हैं, और मैं इस सियासत के भी ख़िलाफ़ हूँ। अगर आप अंदर खाने उनको इज़्ज़त से मिलते हैं तो बाहर भी आके बताएं कि हम उनकी इज़्ज़त करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनकी कुर्बानियों को सराहते हैं। ये जो नैरेटिव बनाया हुआ है हमने कि जी इस्टेब्लिशमेंट को हम बुरा भला कहेंगे तो हमारी सियासत बढ़ जाएगी, मेरे ख्याल से सियासत हमारी ख़राब होती है। दूसरी चीज़ फिर आते हुए कि 26वीं तरमीम के ऊपर ये बहरान भी मेरी गुजारिश होगी अपनी आला अदलिया से कि क्योंकि एक स्टेबलाइज मुल्क चल रहा है, एक कियोटिक सिचुएशन से हम बड़ी मुश्किलों से निकल रहे हैं, उसमें वो भी हमारा साथ दें। जैसे उन्होंने बहुत अच्छे इकदाम किए, जहाँ जुडिशल सिस्टम में बहुत सारे रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, वहाँ उनका स्टेक्स भी हमें पता है, वो अपना वो काम मुस्बत करें जिससे कोई कियोटिक सिचुएशन ना हो। तो जो हमने कानून बना दिए उसको रिस्पेक्ट करें, जैसे हम उनको रिस्पेक्ट करते हैं, उनके फैसलों को रिस्पेक्ट करते हैं। और 239/5 मुझसे अच्छी तरह वो जानते हैं, पढ़ना जानते हैं। और 239/6 ये बताता है, डाउट्स को भी ख़त्म कर देता है कि हमारे पास एज पार्लियामेंटेरियंस आवाम के वोट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर्स हैं जिसको कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता। तो ये आइन और कानून के हवाले के तहत मैंने बात की है, और मैं समझता हूँ कि फेडरल गवर्नमेंट को भी सबको बिठाने की ज़रूरत है। हम सब के अंदर लाइक्स डिसलाइक्स हो सकते हैं, वी एग्री टू डिसएग्री रिस्पेक्टफुली, लेकिन ये बंदे मारना, बंदे गिराना, लाशें गिराना, पुलिस रेंजर्स का तमस्खर उड़ाना, इनको एक ऐसी सिचुएशन में लाना मेरे ख्याल से बहुत ही नाजायज़ और बुरी चीज़ है। और जैसा मेरा खैर मकदम मुस्तफा साहब ने, उनकी पार्टी ने किया है, वैसा ही खैर मकदम मेरा बिलावल साहब ने किया, मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ, मौलाना साहब ने किया है। और हम सब पार्टियाँ इलेक्शन अलग लड़ेंगे, अग्री टू डिसएग्री करेंगे,
لیکن ذاتی ہمارا جھگڑا نہیں ہے, کوئی ہماری ذاتی دشمنی کہ ہم گالی دے کے ہی ٹھیک کریں گے, ہم گالی کا جواب گالی سے دیں گے. پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت اچھے لوگ ہیں, بہت اچھے چہرے, وہ کر رہے ہیں. ہم نے پی ٹی آئی کو بھی بیننگ سے کوشش کرنی ہے کہ وہ بچائیں, اگر وہ اپنی حرکتیں سیدھی کر لیں, قبلہ اپنا سیدھا کر لیں. اور عمران خان صاحب کی جو کردہ گناہ کی سزا تو ان کو مل رہی ہے, جو ان کو پھنسا دیا گیا یا ان کو مجبور کر دیا گیا کہ وہ تو جو چیزیں انہوں نے 30 سال نہیں کی وہ آپ کی ہیں. تو لیکن بیگم سے اور ان کے حوالے سے ان کی جان بھی بچانی ہے, اور آپ سب پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ ان کے ساتھ کیا ڈرامہ اور گیم ہو رہی ہے. ان کو مزید بدترین جگہ پہ لے جایا جا رہا ہے. اور جو 14 تاریخ کی کال ہے اس کے پیچھے پھر جو ریزنز ہیں وہ پاکستان کے لیے نہیں ہے. 14 تاریخ کو انہوں نے کہا نافرمانی کریں گے. نافرمانی کے اندر پہلے بھی عمران خان صاحب نے بنی گالا کے بلز بھرے, اب بھی بھریں گے. اور بلون میں سے ہوا اس لیے نکل جائے گی کہ جو آدمی ریمیٹنسز بھیج رہا ہے, فورن پیسے بھیجتا ہے, وہ اپنے بچوں کے لیے, اپنی فیملی کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے محنت کر کے وہاں یہاں بھیجتا ہے. تو پاکستان کا نقصان کرنے کی بات اگر کوئی کرے گا تو اس کے آگے ہم ایک دیوار کی طرح کھڑے ہوں گے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. اور 14 تاریخ کی ڈیٹ اس لیے ڈیسائیڈ کی ہے کیونکہ ان کے حساب سے فیض حمید صاحب کی جو لیگل پروسیڈنگز ہیں وہ اس کے بعد ہونی, تو اپنی طرف سے پریشر ٹیکٹک کر رہے ہیں. لیکن ان کو بتا دوں گا انہوں نے غلطی کر دی ہے, وہ 14 سے پہلے ہی ہو جائے گا, تو وہ بھی ٹھوس ہو گیا معاملہ. تو میں آپ سب کا پھر سے ایک دفعہ شکریہ ادا کرتا ہوں. ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ جو مینڈیٹ مجھے احترام اور پیار میں ایم کیو ایم نے دیا ہے, آپ نے مصطفیٰ صاحب کی بات سے سنا ہے, اس میں کوئی بےایمانی, کوئی منافقت, کوئی جھوٹ اور کوئی فریب آپ کو نہیں ملے گا. ہماری ساری پولیٹیکل پارٹیوں کو بیٹھنا پڑے گا, انکلوڈنگ پی ٹی آئی. وہ اپنے آپ کو آسمان کی پارٹی سمجھتی ہے, ان کو بھی بیٹھنا پڑے گا. جمہوریت کے اندر پارٹیوں سے بات کرنی پڑے گی. پارٹیاں ہی پھر آگے بات کرتی ہیں, کوئی اور آگے نہیں بات کر سکتا. نہ اسٹیبلشمنٹ کوئی سودا کر رہی ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ کوئی رابطہ کر رہی ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی سودا کیا تھا, نہ اسٹیبلشمنٹ نے کوئی رابطہ پہلے بھی کیا تھا. منتظر ہیں, لیکن اس کے لیے بھی اگر آپ نے کسی کو پیغام پہنچانا ہے تو ساری پولیٹیکل پارٹیز ہی وہ کر سکتی ہیں. اور میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں آخر میں گورنمنٹ کو ساتھ جاؤں گا, میں ان کے ساتھ بھی جاؤں گا کہ وہ بڑا دل کریں گے اور اپنی فیملی کارپوریشن بنا کے نہیں چلائیں گے. جس کا جو مینڈیٹ ہے, جس کا جو حق ہے, اس کے اس حساب سے اس کو ریپرزنٹیشن دی جائے گی, تاکہ آپ کے میرے لیے اور اس نیشنل کاز کے اندر جہاں میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کو کوشش کر رہا ہوں یونائٹ کر لوں, وہاں عدالتی نظام میں بھی ملاقات ہوگی, وہاں بزنس مین سے بھی ملاقات ہوگی, وہاں پولیٹیکل پارٹیوں کے بعد ایک ٹھیلے والے کا بھی موقف لیا جائے گا, میڈیا کے لوگوں کا. میڈیا کے اندر بہت ریلیونٹ لوگ ہیں, آپ کے اوپر جو سارے سینئر اینکرز بیٹھے ہوئے ہیں, ان کا بھی موقف لے کے ایک نیشنل کاز کے اندر نیشنل کنسنسس بنانے کی ضرورت ہے. جب سارے اسٹیک ہولڈرز آئیں گے سب بات کریں گے. کچھ چیزیں مجھے سمجھ نہیں آتی, وہ مجھے مصطفیٰ صاحب نے سمجھا دی, بلاول صاحب نے سمجھا دی. مولانا صاحب کے خلاف جو پروپیگنڈا ہو رہا تھا کہ وہ ایکسٹریمسٹ ہیں, انہوں نے کہا میں دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم کا بھی قائل ہوں, دونوں ساتھ لے کے چلیں. تو وہ بھی کلیئرٹی, ہمیں تو اس پروپیگنڈے کے اندر آج تک پتہ ہی نہیں تھا. تو میں آپ لوگوں کو اجازت چاہوں گا اور آپ سب کا پھر سے میں ایک دم شکریہ ادا کرتا ہوں. سسٹم کی بات ہوئی ہے, آپ کے سسٹم خان صاحب سے بھی مذاکرات کے حامی ہیں, تو کیا ایسا کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ مستقبل میں آپ خان صاحب سے ملیں, ان کو تمام تر صورتحال سے آگاہ کریں کہ کون ان کے خلاف سازشیں کر رہا ہے, کہ اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی قوت ان کے خلاف ہے وہ آپ کی اس بات کی حمایت کرے گی؟ اور دوسرے اسی میں لے لیجیے گا, کیا پی ٹی آئی میں فیض حمید گروپ اور خان صاحب گروپ الگ الگ بن گئی؟ دیکھیے جی, آپ کا بڑا ریلیونٹ سوال ہے. دیکھیں مجھے عمران خان صاحب نے نکالنے کے بعد لاہور میں بلایا تھا, اور اس کا فواد چودھری صاحب نے ٹی وی پہ اس کو ایڈمٹ بھی کیا, کیونکہ اس وقت چودھری صاحب بہت قریب تھے خان صاحب کے. مجھے رات کے اندھیرے میں بلایا تھا, میں نے کہا میں رات کے اندھیرے میں نہیں آؤں گا, دن کے اجالے میں آؤں گا. عمران خان صاحب کے ساتھ میں نے سیاست سیکھی, میں یاد رکھتا ہوں کہ بتائی ہوئی سیاست وہ بھول گئے. وہ آدھی رات کو مجھے بلائیں گے, میں ضرور جاؤں گا. میں اس موقف کا قائل ہوں کہ اگر کسی نے گناہ کیا ہے اور اس کی سزا کے بعد بھی بات چیت کا عمل نہیں رکنا چاہیے. بات چیت ہی کا عمل جو ہے وہ آگے بڑھائے گا پاکستان کو. یہ روز پروٹیسٹ, روز لڑائی جھگڑا, مار دھاڑ, گالم گلوچ ٹی وی پہ بیٹھ کر از ناٹ ایکسیپٹیبل اینی مور. ہم نے جوانی میں سارے کام, ینگ ایج میں ہم آئے تھے سیاست میں, ہم سب نے کیے. جیسا میں نے کہا کہ بات کر کے عزت سے گلے مل کے ہاتھ ملا کے جو کام ہو سکتا ہے, ہاتھ مرونا بھی ہم جانتے ہیں. کون سا سسٹم آنے والا ہے؟ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں آپ سسٹم کے لاڈ لیں, تو کس سسٹم کے آپ لاڈ لیں؟ ہماری تو پوری زندگی گزر گئی, اس ریاست کا سسٹم ہی سمجھ میں نہیں آیا. دیکھیں جی, رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ اچھے آدمی ہے بھائی. میں ان کے ساتھ میرا رشتہ اس طرح ہے کہ جب میں ان کو جانتا نہیں تھا اور فیڈرل گورنمنٹ میری تھی, میں کیبنٹ کا حصہ تھا,
اور امین صاحب کو یاد ہے جب ان پہ گھٹیا کیس بنایا گیا پڑیاؤں کا، تو میں کھڑا ہو گیا ایز اے منسٹر اور میں نے کہا کہ یہ بکواس کیس ہے، جھوٹا کیس ہے، اور میرے ساتھ چودھری نے بھی اس کو لبیک کا، اور ہم نے کھڑے ہوئے. تو جب میری رانا صاحب سے ملاقات ہوئی ایک دفعہ اچانک سے، تو انہوں نے مجھے کہا کہ یار تم نے یہ بات کی. میں نے کہا سر میں دشمنی بھی عزت اور ایتھکس سے کسی قاعدے قانون سے نبھاتا ہوں، اور دوستی بھی. تو یہ قاعدے قانون کے خلاف تھا کہ آپ کہیں کہ کسی فیملی کا بندہ جا رہا ہے اور اس کی گاڑی میں پڑیا رکھ دی اور پورا پاکستان دیکھ رہا ہے. میں نے کہا ویڈیو دے دو. مجھے آج تک کہا ہے ویڈیو، 4 سال ہو گئے ابھی تک ویڈیو آئی نہیں وہ رانا ثناء صاحب کی. اور جو رانا ثناء صاحب کی جو ایک اچھی چیز ہے جس کا میں قائل ہوں، وہ بزدل آدمی نہیں ہے، وہ اپنی پارٹی کے ساتھ لوئل ہے. وہ مجھے اس سے بھی زیادہ کچھ کہہ دیں گے پیار سے تو میں قبول کر لوں گا. میں تمام سیاسی جماعتوں کے بشمول ایم کے بھائی بھی، بلاول بھٹو بھی، مریم بھی، سب کہتے رہے کہ ایک جنرل کرنل کے فون پہ پارٹیاں چلتی نہیں ہیں. یہ اگر یہ جو آپ کرنے جا رہے ہیں کہ سب کو یکجا کرنے جا رہے ہیں، اگر سب کا مشترکہ موقف خدا نہ خواستہ یہ آ گیا کہ اسٹیبلشمنٹ کو باہر کر دیں سیاست سے، تو پھر آپ کس طرف کھڑے ہوں گے؟ لیکن میں اس کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں اسٹیبلشمنٹ اور عدالتیں ہر تھرڈ ورلڈ کنٹری، گروئنگ ڈیولپمنٹ کنٹریز کے اندر ساتھ ہوتی ہیں، اور انٹرنیشنلی امریکہ کے ساتھ بھی اس کی اسٹیبلشمنٹ کھڑی ہوتی ہے. تو کسی کا رول آپ ختم نہیں کر سکتے، چاہے وہ جوڈیشری ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو. احترام کر سکتے ہیں، آئین اور قانون کے دائرے میں رہ سکتے ہیں. دوسری بات آپ نے جو یہ کی کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ کسی کو نکال کے کوئی کرنے کی کوشش کرے گا، تو سر بارڈر پہ میں جان نہیں دے رہا، بارڈر پہ آپ بھی جان نہیں دے رہے، لیکن آپ بارڈر والا ہی کام کر رہے ہیں. میں آپ لوگوں کی بہت عزت کرتا ہوں، رپورٹرز کی، پولیس والوں کی، فوجیوں کی، کہ آپ لوگ فرنٹ لائن پہ کھڑے ہوتے ہیں، اپنی خبر کے لیے اپنی جانیں بھی دی ہیں، اور اس کو بھی گورنمنٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے. آپ لوگوں کے مالکان کے علاوہ بھی گورنمنٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ لوگ کس حالات میں کس طریقے سے اپنی جانوں پہ کھیلے کام کریں. اسٹیبلشمنٹ، جوڈیشری، ڈیموکریسی، پیپل آف پاکستان، ان سب کے کمبینیشن میں ہی کنسنسس پیدا ہوتا ہے. نہ فوج ہمارے باہر ہے نہ ہمارے اندر ہے، فوج ہمارا حصہ ہے، عدلیہ ہمارا حصہ ہے، اور ہم ساتھ لے کے چلیں. ایک لے لیں لاسٹ سوال. آپ نے کہا کہ نیشنل کاز کے لیے کنسنسس ہونا چاہیے. آپ نے دوسری جانب تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو بھی تسلیم کیا، آپ یہ بھی کہتے ہیں سب سے ملاقاتیں بھی کرتے ہیں، تو کیا تحریک انصاف سے بھی ملاقات کریں گے؟ اور دوسرا آپ نے دوسرا بی پی اور گنڈپور پہ تو الزامات لگائے ہیں اور تحفظات کے اظہار کی، تو پھر کس سے ملیں گی؟ مین لیڈرشپ تو نہیں کی. دیکھیں جی، میں نے تو 15 سال تحریک انصاف کے اندر ان کیڑے مکوڑوں کو کچھ سمجھا نہیں ہے، اور آپ لوگ اس کا وٹنس ہیں. آپ لوگوں کے آگے میں بڑا ہوں، ہم سب ساتھ ہی بڑے ہوئے. میرا باس تھا چیئرمین عمران خان صاحب، میں ان کی ہدایت دیتا تھا اور ان کو رپورٹ کرتا تھا. آج جو مجھے مخلص چہرے ہیں جو پی ٹی آئی کی شکلیں نہیں ہیں لیکن مخلص ہیں، گور صاحب ایک اچھے انسان ہیں، ان کی جان کا سودا نہیں کریں گے. سمان اکرم راجہ صاحب پی ٹی آئی نہیں ہے لیکن پی ٹی آئی کا ایسا اچھا چہرہ ہے. علی ظفر صاحب ہیں، علی محمد خان صاحب ہیں، اور ایسے بہت سارے اور اس پارٹی کے اندر ہیں جو ہمارے اٹارنی تھے اس وقت پی ٹی آئی کے، بزرگ ہیں پنجاب کے، میں نام بھول رہا ہوں. وہ ایک اچھا چہرہ ہے. لیکن آج اگر آپ مجھے کہیں کہ عمران خان صاحب کا کوئی سب سے زیادہ مخلص ہے جس کو نہ سیاست چاہیے، نہ جس کو پیسہ چاہیے، نہ جس کو دولت چاہیے، نہ عمران خان کی جان کا جو سودا نہیں کرنا چاہتے ان شکلوں کے علاوہ، وہ ان کی بہنیں. ان کی بہنیں اپنے بھائی سے مخلص ہیں، اور ان کی مخلصی کا میں ڈے ون سے مدعا بھی رہا ہوں، وٹنس بھی رہا ہوں، اور انہوں نے کبھی ہم سے کوئی پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہ کی تھی، نہ ہمیں اجازت تھی ان کو انٹرٹین کرنے کی. لیکن وہ بہنیں عمران خان صاحب کا بہت مخلص ہیں. اگر ویسے تو میں کہیں چلا جاتا ہوں تو آپ لوگوں کی مہربانی ہے، کافی لوگوں کو بخار چڑھ جاتا ہے، تو ٹھیک ہے، جب بخار چڑھانے کا وقت آئے گا تو وہ بھی ہم کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. فیصل بھائی ایک چیز بتا دیں کہ ابھی آپ یہاں پر ایم کیو ایم کی مینڈیٹ کی بات کر رہے ہیں، اس کے احترام کی بات کر رہے ہیں، شیئر دلانے کی بات کر رہے ہیں. آپ سے پہلے بھی کئی قائدین کے ساتھ ایم کیو ایم بیٹھ چکی ہے اور مختلف مواقع پہ ایم کیو ایم نے ان کا بھرپور ساتھ بھی دیا. 26ویں ترمیم، پی ڈی ایم کی حکومت، ان سب میں ایم کیو ایم کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں تھا. لیکن بعد میں کسی بھی لیڈرشپ کی جانب سے ایم کیو ایم سے کیے گئے وعدے پورے نہیں ہوئے. آپ کا تو کسی سیاسی جماعت سے تعلق ہی نہیں ہے، تو آپ اتنا بڑا بیڑا کیسے اٹھا رہے ہیں؟ دیکھیں جی، میں وہ چونٹی کا کردار ادا کر رہا ہوں کہ شاید اس ہاتھی کو گرا دے جو ایک مانسٹر بن کے پاکستان کے اندر قتل و غارت اور پولرائز کی سیاست کر رہے ہیں. میں ایک وہ دھاگا ہوں جس میں سارے بیج بو کے تصویر لانے کی کوشش کر رہا ہوں، تو آپ میرا اس کا خیر مقدم کریں. اور میں نے کہا میں منافق نہیں ہوں، میں اپنے لیے نہیں آیا، نہ اپنے لیے کچھ مانگ رہا ہوں، میں پاکستان کے لیے مانگ رہا ہوں، اور پاکستان کے ٹھیکیدار اور حصے دار اور ویل وشر سے مانگ رہا ہوں. تو کیوں نہیں کریں گے؟ جیسا خیر مقدم مصطفیٰ صاحب نے کیا، ان کی پارٹی نے کیا ہے، وہ جسچر رہا تو ہم یہ کر کے دکھائیں گے، اور انشاءاللہ ہو کے رہے گا. تھینک یو اور شکریہ. آخری جواب مصطفیٰ، آخری جواب کیا؟ کینال ہاں سندھ میں پہلے ہی پانی کی شارٹیج،
تو آپ کو اس معاملے پر وفاق سے بات چیت ہوئی ہے؟ اسی کا جو عوام ہے وہ بڑا اس پر رجسٹنس کر رہا ہے کہ یہ صنعت ممکن نہیں ہے. دیکھیے ہمارے جب میں واٹر منسٹر تھا تو پانی کے اندر سندھ کے ساتھ ناجائز تو کام ہوا ہے، اس میں کلیئرٹی رکھنی چاہیے. اور جہاں تک عام پانی کی آپ نے بات کی ہے، پانی کے مسئلے کے اوپر بھی بلاول صاحب سے بھی بات ہوئی ہے اور اس کا راستہ نکالا جا رہا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نلکوں میں پانی آتا نہیں ہے اور ٹینکرز کے تھرو پانی آ جاتا ہے. تو یہ تو ایک سوالیہ نشان ہے، اس پہ ہم سب بھی بیٹھیں گے. لیکن یہ ابھی سیکنڈری ہے، پہلا ہے نیشنل کاز کے اندر پوری پولیٹیکل پارٹی کا کنسنسس اور ان کی ریپرزنٹیشن. تھینک یو ویری مچ. وہ صاحب بھائی میں جاتا ہوں.